گر شہ مدینہ سے کہ گر شہ مدینہ سے ارے واسطہ نہیں ہوتا کہ رب سے بل یب ہوتا. اور یہ شعر آپ کے سماعتوں کے حوالے کروں, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں اور حضرت بہادر شاہ کی محبت میں دور دور سے چل کے آتے ہیں. میں دیکھنا چاہتا ہوں یہ شعر کے کتنے لوگ دیوانے ہوتے ہیں. شعر ملاحظہ فرمائیں کہ جس کے سر پہ ہوتا ہے سایہ ماں کی آنچل کا, کہ سایہ ماں کی آنچل کا جس کے سر پہ ہوتا ہے, کہ جس کے سر پہ ہوتا ہے سایہ ماں کی آنچل کا, کہ سایہ ماں کی آنچل کا جس کے سر پہ ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی بھی ارے ہاتھ سا نہیں ہوتا کہ رب سے بل جگ کوئی آسنا نہیں ہوتا. اور یہ شعر علماء کے توجہ ملاحظہ فرمائے کہ با خدا فرشتے بھی اس کے گھر نہیں جاتے, ارے اس کے گھر فرشتے بھی با خدا نہیں جاتے, ارے فاتحہ کا جس کے گھر فاتحہ کا جس کے گھر ارے سلسلہ نہیں ہوتا کہ رب سے بل جگ کوئی آسنا نہیں ہوتا گر شہ مدینہ سے کہ گر شہ مدینہ سے ارے واسطہ نہیں ہوتا رب سے درود پاک پڑھیے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.